لمبی عمر تک طاقتور رہنے کے اصول۔ روزانہ دیسی لہسن ضرور کھائیں، ناشتے میں ابلے ہوئے انڈے کا استعمال کریں، ناشتے میں ایک سیب استعمال کریں، گرم چیزوں کے سہارے نہ بیٹھیں، الٹا سیدھا نہ کودیں، پیشاب زیادہ دیر تک نہ روکیں، زیادہ اور لمبا پیدل سفر نہ کریں، زیادہ نہ دوڑیں، گھی کی روٹی کی بجائے خشک روٹی استعمال کریں، دن میں 12 گلاس پانی ضرور پئیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے۔